وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله مولانا العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الدنيا خلقت لكم وإنكم خلقتم للآخرة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم دوستو، بزرگوں، بھائیوں، دنیا کی زندگی بہت مختصر زندگی ہے، گزر جانے والی ہے، اور موت کے بعد آنے والی آخرت کی زندگی جو ہے ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہے. سمجھدار ہے، عقل مند ہے وہ انسان جو اپنے نفس پر قابو پا لے اور موت کے بعد آخرت میں کام آنے والے اعمال میں لگے، وہ اعمال اختیار کرے جو آخرت میں کام آنے والے. نہیں، آواز اس کی ادھر آ رہی ہے. یہ سمجھدار انسان ہے. نادان انسان وہ ہے جو اپنے خواہشات کے پیچھے چل اور خواہشات پورا کرنے میں لگے. اللہ تعالی نے ہمیں دنیا میں اپنی بندگی کے لیے ہمیں بھیجا ہے، پیدا کیا ہے اور ہمیں بھیجا ہے دنیا میں کہ ہم اللہ تعالیٰ کی بندگی کریں. اور اللہ تعالیٰ کائنات کی ہر چیز کو ہماری خدمت کے لیے پیدا کیا ہے. ہمیں اللہ تعالیٰ کی خدمت کے لیے اور اللہ کے دین کی محنت کے لیے اور اللہ تعالیٰ کی بندگی کے لیے پیدا کیا ہے. زندگی یہ برف کی طرح ہے، پگھل رہا ہے، گزر جائے گی. ہوشیار انسان اور سمجھدار انسان ہے جو اپنے زندگی کو صحیح محنت میں اور صحیح کام میں لگا دے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں بھیجا، پھر حضرت انبیاء علیہ السلام کو دین کی محنت دے کر بھیجے. انبیاء علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے اور انسانوں پر محنت کی، ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف بلائے اور اللہ کی اوامر والی زندگی کی طرف بلائے کہ اللہ تعالیٰ کی اوامر والی زندگی کو اختیار کرو اور اللہ تعالیٰ کے بندگی کے ساتھ زندگی گزارو تو اللہ تعالیٰ تم پر راضی ہو جائے گا. اور اللہ تعالیٰ کا رضا اور اللہ تعالیٰ کا راضی ہو جانا بہت بڑی بات ہے. اللہ تعالیٰ جس پر راضی ہو جاتا ہے، اللہ اس کی دنیا بھی بنا دیتے ہیں اور آخرت بھی بنا دیتے ہیں. دنیا اور آخرت کے بننا اور بگڑنا یہ چیزوں میں نہیں ہے. اللہ جس کی زندگی چاہے بنا دے
اور اللہ جس کی زندگی چاہے بگاڑ دے، لیکن اس کے لیے ضابطہ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ اگر عوامل والی زندگی اختیار کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی زندگی بنا دیتے ہیں. یہ اللہ کا ضابطہ ہے، اللہ تعالیٰ کا ضابطہ ہے. اور جو خواہشات والی زندگی اختیار کرتا ہے، عوامل والی زندگی کو چھوڑتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کی زندگی بگاڑ دیتے ہیں. چیزوں سے زندگی بنتا نہیں ہے، زندگی کے بنانے والا اللہ ہے. تو انبیاء علیہ السلام لوگوں کو اس بات کی طرف دعوت دی کہ لوگوں تم یہ کہو کہ لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، تمام کائنات کا اللہ تعالی خالق ہے، مالک ہے. کائنات کے ذرہ ذرہ اللہ کے حکم کے تابع ہیں، زمین سے لے کر آسمان تک، اور قطرے سے لے کر سمندر تک، اور جو ہے ذرات سے لے کر پہاڑ تک، چیونٹی سے لے کر جبریل امین تک، جتنے بڑے بڑے یہ نقشے ہیں مخلوقات کے، کائنات کے، یہ سب کے سب اللہ تعالیٰ کے عوامر اور احکامات کے ماتحت ہیں. اللہ تعالیٰ کے حکم کے بغیر کچھ نہیں کر سکتا، نہ کسی کو فائدہ پہنچا سکتا ہے، نہ کسی کا نقصان کر سکتا ہے. نقصان اور فائدہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی حکم سے ہوتا ہے. پوری دنیا میں انسانوں کا مقام تمام اسباب و وسائل میں وہاں ہے جہاں انسان کی اعضاء و جوارح میں دل کا مقام ہے. دل صحیح چلتا ہے تو پھر انسان کے تمام اعضاء و جوارح صحیح چلتا ہے. اس طرح انسان صحیح چلتا ہے تو تمام مخلوقات صحیح چلتی ہیں. اس لیے انبیاء علیہ السلام کا محنت کا میدان تھا انسان، اور انسانوں کے دل، کہ انسانوں کے دل میں صحیح یقین آ جائے اور ان کے دل میں ایمان آ جائے، تو پھر ان کے اعضاء و جوارح سے نکلنے والے سارے اعمال صحیح ہو جائے. جب ان کے اعضاء و جوارح سے نکلنے والے اعمال صحیح ہو جائیں گے تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے اچھے حالات لاویں گے، اللہ تعالیٰ انہیں کامیابی عطا فرمائیں گے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اس لیے انبیاء علیہ الصلوۃ والتسلیمات انسانوں کے پیچھے محنت کی تاکہ انسانوں اپنی زندگی کو صحیح رخ پر لاؤ. وہ صحیح رخ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی عوامر والی زندگی اختیار کرو. دین اللہ تعالیٰ کے عوامر کے مجموعہ کا نام ہے. دین میں معروفات ہیں، منکرات ہیں، موزونات ہیں، مملوعات ہیں، کچھ کرنے کی ہے، کچھ نہیں کرنے کی ہے. کچھ کرنے کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، کچھ نہ کرنے کو اللہ نے حکم دیا ہے. کرنے کی کام کو کرنا ہے اور نہیں کرنے کی کام کو نہیں کرنا ہے، چھوڑنا ہے، یہ دین ہے. اور دین پر چلنا اللہ تعالیٰ نے آسان فرما دیا ہے. ہر آدمی دین پر چل سکتا ہے، مرد، عورت، گاؤں کے رہنے والے، شہر کے رہنے والے، تعلیم یافتہ، غیر تعلیم یافتہ، جو بھی ہو، بیمار ہو، صحت و تندرستی والے ہو، ہر ایک کے لیے دین پر چلنا اللہ تعالیٰ نے آسان کر دیا ہے.
ساری پریشانی آج دنیا میں انفرادی اور اجتماعی طور پر جو پریشانی کو لگے ہوئے ہیں جو پریشانیاں وہ سارے پریشانیاں اس وجہ سے ہے کہ ہم نے عوامر والی زندگی کو چھوڑا اور اسباب و وسائل والی زندگی اور خواہشات والی زندگی ہم نے اختیار کیا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے اس محنت کے ذریعے اس امت کو امتیازی شان عطا فرمایا ہے امت کا امتیازی شان ہے یہ دعوت والی محنت اس محنت کی وجہ سے یہ امت پوری امت سب سے اونچی مقام والے ہیں تو انبیاء علیہ السلام تسلیمات کے سلسلہ کو منقطع فرما کر امت کو اس کام کی ذمہ داری اللہ تعالی نے دی ہے اب یہ کام صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیر نگرانی اس کام کو سیکھی اور اس کام کے لیے اپنی جان اور مال کی قربانی دی اور اس کام کے سلسلے میں جو تکالیف اور جو مصیبتیں آئی ہیں سب برداشت کی بھوک پیاس گرمی سردی اور جسمانی ہر قسم کے تکالیف برداشت کی کھانے پینے کا بھوک و پیاس کو برداشت کیے کھانے پینے کا تکلیف برداشت کیے دور سے دور کے سفر کے حضرت صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم اجمعین اس محنت کے سلسلے میں پھر اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرمائی وہ صحابہ اکرام اللہ تعالیٰ کی مدد سے ہر جگہ اس محنت کے تقاضے کو لے کر پہنچے یہ سمندر اور بیابان اور صحرا اور جنگلات اور پہاڑ عبور کی صحابہ اکرام جب تو اس زمانے میں کوئی سواری اور مواصلات کا ایسا اعلیٰ انتظام نہیں تھا لیکن صحابہ اکرام کے دل میں یہ اس چیز تھا کہ یہ ذمہ داری ہے ہم پر اللہ کی طرف سے اور ہمارے نبی کی طرف سے اور ختم نبوت کی بنا پر ہم اپنے نبی کی امت ہونے کی وجہ سے ہم ان کی محنت کے نائب ہیں وارث ہیں ہم بھیجے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھیجا ہے پوری دنیا کی طرف پوری دنیا ہماری محنت کی میدان ہے ہمیں پوری دنیا میں جانا ہے اللہ کی کلمہ کو بلند کرنا ہے اور لوگوں کو اللہ سے تعارف کروانا ہے دنیا میں کوئی بھی بسنے والا انسان دنیا کے کسی کونے میں بھی ہو وہاں تک یہ دعوت پہنچے اور وہ بھی اللہ تعالیٰ کی اللہ تعالیٰ کو پہچانے اور اللہ کو مان کر زندگی گزارنے والا بنے یہ ہماری ذمہ داری ہے ہمیں وہاں تک جانا ہے پورا دین پوری دنیا میں زندہ ہو جاوے یہ مقصد ہے اس محنت کا اس محنت سے ہم یہ چاہتے ہیں ہمارا حضرت صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے کہ پورا دین پوری دنیا میں زندہ ہو جائے کوئی بھی انسان دین سے بے تعلق نہ رہے اللہ کے عوامل سے بے تعلق نہ رہے اللہ کے نبی کے لائے ہوئے شریعت اور دین اور اسلام سے بے تعلق کوئی نہ رہے زمین پر بسنے والے ہر انسان مرد و عورت جس ملک کا بھی ہو اور جس رنگ کا جس زبان کا اور جہاں کہیں کہ ہو وہ حضور کی امتی ہے
اور ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم محنت کو وہاں تک پہنچائیں کہ کوئی بھی انسان دین سے ہدایت سے محروم نہ رہ جائے, ہر انسان کی ہدایت پر یہ فکر ہماری جو ہے اپنے نبی کی نیابت میں یہ ہماری ذمہ داری ہے اور اس کے لیے جو ہے ہم سوچیں فکر کریں اور تقاضے پیدا کریں اور دنیا کے آخری کونے تک جانے کے لیے فیصلے کریں. لے جانے والا اللہ ہے, مال کی بنیاد پر محنت نہیں ہے, ملک کی بنیاد پر محنت نہیں ہے, اسباب کی بنیاد پر محنت نہیں ہے, کرنے والی ذات اللہ کی ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, یہ ہے ہماری بنیاد. ومن يتوکل علی اللہ فہو حسبہ, جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے, اور جو تقویٰ حاصل کرتا ہے اللہ ان کے لیے بند راستے کھول دیتے ہیں, ان کے لیے راستے کھول دیتے ہیں. تقویٰ کے ساتھ, توکل کے ساتھ, صبر اور شکر کے ساتھ, اور امت کے درد دل میں لیتے ہوئے ہم اس محنت کے لے کر چلیں گے تو اللہ تعالی ہماری مدد فرمائے اور ہماری رکاوٹوں کو اللہ تعالیٰ دور فرما دیں, اور اس راستے میں چلنا اور اس راستے کی تقاضوں کو سوچنا اور پھر ان تقاضوں کو پورا کرنا اللہ ہمارے لیے آسان فرما دیں. اگر اللہ تعالیٰ نے آسان فرما دی تو کوئی مشکل نہیں, بات تو اس وقت مشکل ہوتا ہے جب اللہ تعالیٰ مدد نہیں فرماتے ہیں تو پھر بات بہت مشکل ہے قابو میں رہنا. اللہ جب مدد فرماتے ہیں تو پھر کوئی مشکل نہیں رہے. حضرت صحابہ اکرام باوجود قلت عادت کے اور باوجود ظاہری اسباب کے نہ ہونے کے اللہ تعالیٰ نے انہیں ہر میدان میں کامیاب فرمایا اور ان کی مدد فرمائی, اور وہ اس میدان میں محنت کرتے کرتے اللہ تعالیٰ کی معیت اور اللہ کے ساتھ تعلق, اتنا گہری تعلق اور پیدا کیے کہ جو بھی اللہ سے مانگتے تھے اللہ ان کی مانگ کو پورا کر دیتے, اللہ سے یہاں تک کہ وہ آسمان سے فرشتے اتراتے تھے. بدر کے میدان میں 5000 فرشتے اترائے صحابہ کرام دعاؤں سے, اور ایسے بھی اپنی دنیا بھی ہوائی جو ضرورت میں بھی فرشتے اتروائے آسمان سے, چوتھے آسمان سے فرشتے اترائے. اس دعوت کی محنت کی برکت سے دعاؤں کی قبولیت حاصل ہوتی ہے, بندوں کے اللہ کے ساتھ تعلق اور رابطہ قائم ہوتا ہے, اور یہ تعلق اور رابطہ جب مضبوط ہو جاتا ہے تو پھر بندے جو اللہ سے مانگتے ہیں اللہ وہی کر کے دکھاتے ہیں. تو ہم بھی اس محنت کے بارے میں یہ نیت فرمائیں, ارادہ فرمائیں کہ ہمیں تو بھائی یہ محنت موت تک کرنی ہے, موت تک کرنی ہے, محنت کے لے کر ہمیں موت تک چلنی ہے. اس محنت کے لیے جان کی قربانی, مال کی قربانی صحابہ والی طرز پر ہمیں دی. جب صحابہ والی طرز پر صفتوں کے ساتھ ہم اس محنت کو کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالی ہمیں بھی دعاؤں کی قبولیت عطا فرمائیں گے, اللہ کی طرف سے قبولیت جو ہے وہ
آئیے. صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اللہ کے راستے میں چلتے تھے اور اللہ سے مانگتے تھے تو اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرماتے تھے. باوجود ظاہری اسباب کی کمی کے ساتھ اللہ ان کی مدد فرماتے تھے اور وہ ہر میدان میں کامیاب ہوتے تھے. ہم بھی اگر اس محنت کو انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم جن صفتوں کے ساتھ کیے ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جن صفتوں کے ساتھ اس محنت کو کیے اور صحابہ اکرام کو اس محنت کی جو ہے محنت کو سکھائے اور صحابہ اکرام جن صفتوں کے ساتھ اس محنت کو کیے ہیں ہم بھی اگر انہی صفتوں کے ساتھ اس محنت کو سیکھتے ہیں اور کرنے میں لگ جاتے ہیں تو پھر اللہ تعالی ہماری بھی اسی طرح کی مدد فرمائیں گے, نصرت فرمائیں گے جو صحابہ کی اللہ تعالی نے مدد فرمائی, ان کی نصرت فرمائی. اس لیے میرے بھائی بزرگوں ہماری نظر جو ہے اسباب سے ہٹ کر اللہ کی ذات پر آ اور جو ہے اسباب سے ہٹ کر اعمال پر آ اور دنیا سے ہٹ کر آخرت پر آ ہماری نظر. آج تو ہماری نظر جو ہے وہ دنیا اور دنیا کی چیزوں پر, آخرت ہمارے سامنے نہیں ہے. ہر محنت کرنے والے کے سامنے آخرت ہے. وہ ایمان کی کمال کے ساتھ اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے ساتھ اور عبادت کی پابندی کے ساتھ اور اللہ کے ذکر کے ساتھ اور اللہ والی علم کے ساتھ اور اخلاق کے بلندی کے ساتھ اور معاملات کے صفائی کے ساتھ اور معاشرت کی پاکیزگی کے ساتھ اور اخلاص اور للہیت کے ساتھ اور صحابہ والی جذبے کے ساتھ جان و مال کی قربانی ہو. اور اس راستے میں ہم صحابہ والی نقش پر جان و مال کی قربانی دیتے ہوئے اس کام کو لے کر ہم چلتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی وہ مددیں اور وہ نصرتیں جو 1400 سال پہلے صحابہ کو ملی تھی آج بھی وہ مددیں اور نصرتیں میں ہمیں ملیں. اللہ تو وہی ہے نا جو زمانے میں, اللہ کے ذات میں کوئی تغیر تبدل نہیں اور اللہ کی سنت میں بھی کوئی تغیر تبدل نہیں ہے. وَلَمْ تَجِدْ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا وَلَمْ تَجِدْ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَحْوِيلًا. اگر ہم نے صحابہ کرام والی جذبے کے ساتھ اور ان صفتوں سے متصف ہو کر اس محنت کو کرتے ہیں جن صفتوں کے ساتھ انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے اس محنت کو کی ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے اور صحابہ نے حضور کی نگرانی میں اس محنت کو سیکھ کر جن صفتوں کے ساتھ اس محنت کو کیے ہیں جن جذبات کے ساتھ محنت کو کیا اگر ہم بھی ان صفتوں کے ساتھ اور ان جذبات کے ساتھ کرتے ہیں تو پھر وہ مدد و نصرتیں جو صحابہ کو حاصل ہے وہ ہمیں بھی حاصل ہوں. آج بھی یہ کوئی غیر ممکن بات نہیں ہے, یہ ممکن بات ہے. اب ہمارا جو اللہ کے راستے میں نکلنا ہے 4-4 مہینے کے لیے, 7 مہینے کے لیے, 7 سال کے لیے اندرون اور بیرون میں, یہ کام کو سیکھنے کے لیے ہے, ان صفتوں کو اپنے اندر پیدا کرنے کے لیے ہے. یہ 6 نمبر والی زندگی اپنے اندر لیتے ہوئے دعوت کی محنت, یہ داعی کے صفات ہیں. یہ 6 نمبر ہر دعوت کی محنت کرنے والے ان صفتوں سے آراستہ ہو کر دعوت دیں. رواجی نے آج تو ہم جو محنت کرتے ہیں یہ رواجی محنت ہے کہ ہمارے زندگی میں کوئی تبدیلی تو آتی نہیں, بات ہی بات کا مجموعہ ہے سارے بیانات کا اور گھنٹوں
بات چیت کا تو مجمع ہوتا ہے، لیکن ان باتوں پر زندگی کو لانا کہ دائی کو دیکھا جاتا ہے، دائی کی طرف نظر اٹھتی ہے۔ کوئی آدمی جب مجمع میں ممبر پر بیٹھ کے بات کرتا ہے یا تو مجمع کے سامنے کھڑے ہو کر بات کرتا ہے تو پوری مجمع ان کی طرف دیکھتے ہیں، ان کو دیکھتے ہیں۔ اب یہ انسان جس کو جو نظروں کے سامنے ہے، اگر اس کا زندگی بنا ہوا نہیں ہے، یا قوم اتبعوا المرسلین اتبعوا من لا یسألکم اجرا وهم مهتدون، کہ یہ دائی اللہ کی طرف بلانے والے ایسے لوگ ہیں جو کہتے ہیں کرتے وہی کرتے ہیں، ان کے عمل اور قول میں فرق نہیں ہوتا ہے۔ انسان کی مقام ہے، انسان صحیح چلتا ہے تو کائنات کے ہر چیز صحیح چلتے ہیں، انسان جب غلط رخ پر چلتا ہے تو کائنات کے ہر چیز غلط چلنے لگتی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق نصیب فرماوے۔ تو میرے بھائی اور بزرگوں، دین پر چلنا، دین سیکھنا اور دین پر چلنا اور دین کو پھیلانا، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ تو ہم دین کو سیکھیں، اللہ کے راستے میں نکل کر دین کو سیکھیں اور دین پر چلنے کی اپنے اندر استعداد پیدا کرنی ہے۔ یہ دین پر چلنے کے لیے ایمان کی طاقت چاہیے، بغیر ایمان کی طاقت کے انسان دین پر نہیں چل سکتا۔ اس لیے جگہ جگہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، ایمان اور اعمال صالحہ کا ذکر کیا اور ایمان کو اعمال صالحہ پر مقدم کیا، کہ ایمان انسان کو اعمال صالحہ کی طرف لے جاتی ہے۔ ایمان وہ طاقت ہے جو اندر سے انسان کو نیک عملوں کی طرف، اللہ کی عوامر کی طرف لے جاتا ہے، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی طرف لے جاتا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اللہ کی اطاعت اور اللہ کے رسول کی اطاعت کی طرف لے جانے والی ہے ایمان۔ اس لیے اللہ کے راستے میں نکل کر ایمان کی محنت کرنی ہے کہ ہمارے اندر ایمان کی حقیقت آ جائے، اور ایمان ہمارے دل کے اندر راسخ ہو جائے کہ اللہ کی ذات سب کچھ کرنے والی ہے اور اللہ کے ہاتھ میں ہے عزت اور ذلت، حیات اور موت اللہ تعالی کے ہاتھ میں ہے، اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے، جب چاہتا ہے کرتا ہے، جیسا چاہتا ہے کرتا ہے، اللہ کسی کے محتاج نہیں، ساری کائنات کے ذرے ذرے اللہ کے محتاج ہیں، کسی کے بن زندگی کے بننے میں، بگڑنے میں یا اسباب کا کوئی دخل نہیں ہے۔ اللہ تعالی کائنات کے خالق ہیں، مالک ہیں، اور کائنات کے ہر چیز میں اللہ کی امر اور اللہ کے حکم کام کرتا ہے۔ جس طرح انسانی جسم کے اندر روح ہوتی ہے، روح کیا ہے؟ یہ اللہ کا امر ہے۔ قل الروح من امر ربی، یہ روح اللہ تعالیٰ کا امر ہے، حکم ہے۔ اس طرح ہر چیز میں
اللہ تعالیٰ کا حکم کام کرتا ہے. کوئی بھی چیز اور کوئی بھی وسائل و اسباب ہو اپنی طاقت سے نہیں چل سکتا. تو انبیاء علیہ السلام لوگوں میں چل پھر کر دعوت دیتے تھے اور لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتے تھے, اور جو انبیاء علیہ السلام کی دعوت کو قبول کرتے تھے ان کو انبیاء علیہ السلام دین سکھاتے تھے. عملی طور پر اور انبیاء علیہ السلام انسانوں کے لیے نمونہ ہوتے تھے کہ ان کو دیکھ کر ان کی زندگی دیکھ کر لوگ دین کو سیکھتے تھے. جیسا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلوا کما رأیتمونی اصلی, نماز پڑھو جیسے مجھے نماز پڑھتے دیکھتے ہو. ہمارے لیے انبیاء علیہ السلام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام صحابہ حضور کے ہمارے لیے نمونہ ہے. ان کی زندگی ہمارے لیے اسوہ ہے. وَلَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ, کہ تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں. جتنا ہمارا زندگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ساتھ مل کھاوے اتنا ہمارا زندگی صحیح ہوا اور ہم صحیح رخ پر ہوں گے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہم جتنے دور ہوں گے اتنا ہمارا زندگی غلط رخ پر ہوگا. آخرت میں دو ہی گھر ہے, ایک جنت ہے ایک جہنم ہے. صحیح رخ پر زندگی گزارنے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جہنم بنایا ہے, اور صحیح رخ پر زندگی گزارنے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جنت بنایا ہے. جنت کی ناز و نعمت اللہ تعالیٰ نے جنت میں پیدا کی ہے, اور غلط رخ پر چلنے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جہنم پیدا کیا ہے, اور جہنم کے عذاب اور مصیبتیں اور تکالیف سارے جہنم میں ہیں یہ غلط رخ پر چلنے والوں کے لیے. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى, وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. جو غلط رخ پر چلنے والا ہوگا ان کے لیے ان کا ٹھکانہ جہنم, اور جو صحیح رخ پر چلنے والا ہوگا اور خواہشات کے خلاف نفس منمانی کے خلاف اللہ کے عوامر کے کو سامنے رکھتے ہوئے نبی کے طریقے پر چلے گا ان کے لیے جنت ہے ٹھکانہ, اور جنت کی ناز و نعمتیں ہیں. اور جنت میں ہمیشہ کی عائش و عشرت والی زندگی, ناز و نعمت والی زندگی ملے گی. اس لیے میرے محترم دوست بزرگوں, ہمیں اللہ کے راستے میں نکل کر محنت کر کے دین کو سیکھنا ہے اور دین پر چلنا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم جس طرح اللہ کے بندے ہونے کی وجہ سے ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اللہ کی بندگی کے ساتھ زندگی گزاریں, اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہونے کی وجہ سے
ہم پر یہ بھی ذمہ داری ہے کہ ہم دین کو دنیا میں پھیلائیں اور دین کو دنیا میں زندہ کرنے کی محنت کریں تاکہ پورے دنیا میں اللہ کی دین زندہ ہو جائے اللہ کا دین زندہ ہو جائے ہر زمانے میں انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اپنے علاقے میں اپنے اپنے علاقے میں محنت کرتے تھے علاقہ مخصوص ہوتا تھا مخصوص علاقے میں محنت کرتے تھے پھر اللہ چاہتے تھے تو انہیں اٹھا لیتے تھے پھر اللہ کسی نبی کو بھیجتے تھے اس طرح محنت چلتے رہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہ التسلیمات کے آنے کی سلسلہ کو بند کر دیا اب کوئی نبی آنے والا نہیں لا نبی بعدی ولا امتن بعدکم نہ میرے بعد کوئی نبی آنے والا ہے نہ تمہارے بعد کوئی نئی امت آنے والی ہے اب نبی کے آخری نبی کی امت ہونے کے ناطے میں ہم پر یہ ذمہ داری آتا ہے کہ ہم دین کو سیکھیں اور دین پر چلیں اور دین کو دنیا میں پھیلائیں اس کے لیے دور دور کی سفر کریں جان و مال اللہ تعالیٰ کی امانت ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں جان و مال دیا ہے ہم جان و مال کو اس راستے پر لگاویں جس راستے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا جان و مال لگایا اور صحابہ نے اپنا جان و مال لگائے اور ان کی جان و مال صحابہ کرام نے جو جان و مال لگائے اور قربانی دیے اللہ کے راستے میں پھیرے اور دور سے دور کی سفر اختیار کیے ان کی محنت و قربانی کی برکت سے آج ہمیں یہ دین کی سودا جو ملی ہے ان کی قربانی کی برکت سے اگر صحابہ قربانی نہیں دیتے اور اللہ کے راستے میں سفر نہیں کرتے جان و مال کی قربانی نہیں لگاتے تو ہمیں کہاں سے ملتی تھی اب اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے آئندہ نسلوں تک یہ سلسلہ چلے قیامت تک آنے والے انسانوں کو یہ سودا ملے تو ہم کو بھی صحابہ کی نقش قدم پر اور صحابہ والی جذبے کے ساتھ اللہ کے دیا ہوا یہ جان و مال کو اللہ کے راستے میں لگانا پڑے گا اور دور دور کی سفر کرنی پڑے گی تو ابدان والا خیر کا پائل ہی ہماری محنت سے جتنے لوگ دین کے راستے اختیار کریں گے اور دین پر چلنے والے بنیں گے ان کی محنت کے برابر ثواب اللہ تعالیٰ ہمیں بھی عطا فرمائیں گے قیامت کے دن بعض آدمی اپنے اعمال کو دیکھ کر حیران ہو جائیں گے اور فرشتوں سے یہ کہیں گے کہ بھائی یہ اعمال کس کی ہے یہ تو میری نہیں ہے کسی اور کی ہوگی اتنے سارے اعمال تو میں نے نہیں کیے فرشتے ان سے کہیں گے کہ آپ ہی کی عمل ہے آپ نے جو لوگوں میں چل پھر کر محنت کی اور لوگوں کو جو اعمال صالحہ کی طرف دعوت دی ایمان کی دعوت دی اور اللہ کی بندگی کی طرف لوگوں کو بلائے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی طرف شریعت کی طرف لوگوں کو بلائے تھے آپ کی محنت سے جتنے لوگ ایمان لائے اعمال صالحہ کیے اور اللہ کی بندگی میں زندگی گزارے اللہ کے عوامل والی زندگی اختیار کیے اور نبی کی سنت پر چلیں تو ان کے برابر نیکی آپ کے عمل نامہ میں بھی جمع ہوتی ہے اس لیے دعوت کے راستے میں آدمی جتنا آخرت کما سکتا ہے دوسرا کوئی راستہ ایسا نہیں ہے جس میں آدمی اتنا کما سکے ایک صحابی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا یا رسول اللہ دلنی علی عمل مجھے ایسے کوئی عمل آپ بتا دیں کہ میں گھر بیٹھ کر کروں اور اللہ کے راستے میں نکلے ہوئے جہاد میں نکلے ہوئے آدمی وہ جتنا ثواب کماتے ہیں مجھے میں بھی اپنے گھر بیٹھے وہ عمل کر کے اتنا کماؤں ایسا کوئی عمل مجھے بتا دیجیے کہ میں گھر بیٹھ کر
اتنا کماؤ جتنا اللہ کے راستے میں نکل کر آدمی کماتے ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تستطيعون، یہ ممکن نہیں ہے، یہ ہو نہیں سکتا کہ تم گھر بیٹھے اللہ کے راستے میں نکلنے والے کی برابر نیکی حاصل کرو، یہ نہیں ہو سکتا ہے. اس نے تین مرتبہ کہا کہ یا رسول اللہ مجھے وہ عمل سکھا دے، بتلا دے جو میں گھر بیٹھے کروں اور آج اللہ کے راستے میں نکلنے والوں کی طرح ثواب حاصل کروں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تین مرتبہ فرمایا لا تستطيعون، یہ ممکن نہیں، یہ ممکن نہیں. کیا تم ایسا کر سکتے ہو؟ جب وہ آدمی اللہ کے راستے میں نکلتے ہیں تو تم اسی وقت سے روزے رکھو اور افطار نہ کرو جب تک کہ وہ آدمی اللہ کے راستے سے واپس نہ آ جائے. اور رات کو اللہ کی عبادت میں گزارو. تو ان صحابی نے کہا یا رسول اللہ یہ کون کر سکتا ہے؟ تو وہ کتنے دن اللہ کے راستے میں رہیں گے اور پھر واپس آنے تک نہ افطار نہ سحری روزہ بغیر کھائے پیے اور اس کے ساتھ ساتھ رات جاگنا، یہ تو کوئی آسان بات نہیں ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اللہ کے راستے میں نکل جاتا ہے وہ جو کماتا ہے پر نسبت آخرت کے، کوئی آدمی اپنا گھر بیٹھے کوئی عمل ایسا نہیں کر سکتا جس سے وہ ان کے برابر کما سکے. تو اللہ کے راستے میں نکل کر آدمی اتنا کماتا ہے کہ گھر بیٹھے ہی وہ کما نہیں سکتے. لغمۃ فی سبیل اللہ اور روحۃ خیر من الدنیا وما فیہا، ایک صبح یا تو ایک شام اللہ کے راستے میں لگانا دنیا اور دنیا میں جو کچھ ہے سب سے بہتر اچھا ہے، بہتر ہے. اور اللہ کے راستے کے جو گرد و غبار ہوتا ہے لا یستمع علی عبد غبار فی سبیل اللہ ودخان جہنم، جس کے بدن پر اللہ کے راستے کی گرد و غبار جمع ہوتا ہے اس بدن پر جہنم کی آگ اور اللہ کے راستے کی گرد و غبار ایک نہیں ہو سکتا. اس لیے میرے بھائی اور بزرگوں، ہم جو ہے اپنے اندر صحابہ والے جذبات کو لے کر اللہ کے راستے میں پھرنے کی اور اللہ کے راستے میں جان اور مال کی قربانی دینے کی عزم کریں کہ ہمیں تو بھائی اللہ کے راستے میں پھرنا ہے. یہ اس امت کی شان ہے، یہ امت اللہ تعالی کی دی ہوئی جان اور مال کو اللہ کے راستے میں لگاتے ہیں تاکہ اللہ کا کلمہ بلند ہو جاوے اور اللہ کا دین دنیا میں زندہ ہو جاوے، تاکہ لوگوں کو ہدایت کی راہ ملے. اور اللہ تعالی کی مغفرت اور رحمت کی طرف لوگ دوڑنے والے بنے. اس لیے میرے بھائی اور بزرگوں، خوش قسمت ہے وہ انسان جیسے اللہ تعالی نے اپنے اوامر والی زندگی پر چلنے کی توفیق دی اور وہ اللہ کے اوامر والی زندگی پر چلنے لگے اور خواہشات والی زندگی سے اپنے آپ کو بچائے. اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو قبول فرماوے. اس کے لیے میرے بھائی اور بزرگوں نیت ہی کرنے ہیں،
جو ہمارے قابو میں ہے وہ یہ کہ ہم نیت کریں اور عزائم کریں اور جتنا ہو سکے ہم چلتے ہیں. سفر میں ہے تو سفر میں, اپنے مقام پہ ہے تو اپنے مقام پہ ہم محنت کے ساتھ لگے رہیں. جو لگے رہتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ انہیں آگے بڑھا دیں. کسی بھی حال میں محنت سے علیحدہ نہ ہو بلکہ محنت کے ساتھ جڑے رہیں. جس طرح ریل گاڑی ہوتا ہے ان کے ڈبے ہوتے ہیں, وہ ڈبے جب تک انجن کے ساتھ لگا ہوا ہوتا ہے تو یہ ڈبے بھی انجن کے ساتھ چلتے رہتے ہیں. جس رخ پر یہ ریل گاڑی جاتا ہے سارے ڈبے اس کے پیچھے چلتا ہے, اس لیے کہ جڑا ہوا ہے, لگا ہوا ہے. ہم بھی کام کے ساتھ لگے رہے, جڑے رہے, کسی حال میں بھی ہم کام سے علیحدہ نہ. یہ بہت بڑا بڑی محنت ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں ختم نبوت کے سلے میں یہ محنت ہمیں دیا ہے. اب اس محنت کے لے کر پوری دنیا میں ہمیں جانا ہے, اپنی ذات سے لے کر اپنے گھر والے اور اپنے اولاد و نسل اور اپنے رشتہ دار اور اپنے علاقے والے سب کو سے لے کر دنیا کے کنارے تک بسنے والے ہر انسان کو ہم محنت کے میدان بنا کر اس کے لیے جو طریقے ہمارے بڑے محنت کے ہمیں بتاتے ہیں, صحیح طریقے پر ہم ان کے بتائے ہوئے طریقے پر ہم محنت کرتے رہیں گے. اللہ جل جلالہ و من والوں کو اگر پسند آ گئی ہماری محنت, ہماری قربانی اور ہماری جو ہے اللہ کے راستے میں چلنا پھرنا اور نقل و حرکت اگر اللہ کو پسند آ گئی تو پھر تو ہم دوست اور بزرگ کامیاب ہو گئے, کامیاب ہو گئے. قیامت کے دن نیک لوگوں کو, اللہ کے ذکر کرنے والوں کو, اللہ کے دین کی محنت کرنے والوں کو, اللہ کی بندگی کرنے والوں کو اور اللہ کے عوامل والی زندگی گزارنے والوں کو اللہ تعالی عزت دیں گے, شرف دیں گے. اور انہیں اللہ تعالی ہم بلائیں گے تو یہ جمع ہو جائیں گے, پھر اللہ تعالیٰ ان سے فرمائیں گے تم جنت میں چلے جاؤ. اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شمار فرما دے. اس لیے میرے بھائی اور بزرگوں, دین کے کام ہمیں کرنا ہے, اب کسی سے کچھ لینا دینا نہیں ہے ہمارا, ہم تو اللہ ہی کے لیے کریں گے, اللہ کی رضا کے لیے کریں گے. آدمی جو کام اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہے وہ کام اللہ کو بہت پسند ہے کہ آدمی اللہ کے لیے کرے. چھوٹا عمل بھی اگر آدمی اللہ کے لیے کرتا ہے تو حدیث میں آتا ہے اخلص نیت یکفیک العمل القلیل, تو اپنی نیت کو خالص کر لے
تو تھوڑا سا عمل تیرے لیے کافی ہو جائے گا. اللہ کے راضی کرنے کے لیے ہم محنت کریں گے اور اس محنت کے لے کر پوری دنیا میں پھیلیں گے, پوری دنیا میں ہم جائیں گے. جتنا جس حد تک ظاہری اسباب وسائل کا تعلق ہے وہ تو ٹھیک ہے کہ اتنا ہم اختیار کریں, اور جہاں تک اسباب وسائل چلتی نہیں وہاں اللہ تعالیٰ چلائیں گے. اس لیے میرے بھائی اور بزرگوں, نیت اور ارادہ ہماری جو عزائم جو ہے پکی ہو. نیت کرتے ہیں صاحب بھائی جی, اتنا بڑا مجمع یا اگر اللہ کے راستے میں نکل جاتے ہیں اور پوری دنیا میں پھیل جاتا ہے. صحابہ تو بھائی 125,000 تھے, اب یہ تو یہ مجمع 4-5 لاکھ کا مجمع ہے. 125,000 صحابہ کی محنت پوری دنیا میں دین کے وجود کا سبب بنا. مسلمان دنیا میں موجود ہیں, مساجد ہیں, دینی مدارس ہیں, ذکر کے خانقاہیں ہیں, جو کچھ بھی ہیں یہ سب صحابہ اکرام کی قربانی اور محنت کی برکت سے ہیں. 125,000 صحابہ کی قربانی اور محنت آج تک ان کے اثرات باقی ہے. یہ پوری دنیا میں مسلمان کا وجود یہ صحابہ کی قربانی کی وجہ سے ہے. اگر یہ پوری امت سارے دنیا میں, امت مسلمہ 700 کروڑ یا 800 کروڑ ہیں, یہ سب کے سب اگر دعوت والی محنت میں لگ جاتے ہیں اور اس دعوت والی محنت کے لے کر پوری دنیا میں پھیل جاتے ہیں, تو میرے محترم دوست اور بزرگو سارے دنیا کے انسانوں کو ہدایت مل جاتے ہیں, ساری دنیا کے انسان صحیح رخ پر آ جاتے ہیں. اس لیے ساری دنیا کو اپنی محنت کا میدان بناتے ہوئے ساری دنیا کی انسانوں کی ہدایت کے عزائم اور ساری دنیا کے انسانوں کی ہدایت کی نیتیں کرتے ہوئے ہم اللہ کے راستے میں نکل جائیں گے, تو اللہ تعالی ہماری ہر قدم پر, حاجی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے, جب تم گشت میں نکلتے ہو دعائیں کرتے رہو دل میں, اس لیے کہ تم اللہ کے راستے میں ہو اور اللہ کے راستے میں نکلنے والی کی دعا قبول ہوتی ہے. اور تم جو قدم رکھتے ہو گشت میں, تمہارا ایک قدم دنیا کے ایک کونے کی ہدایت کے لیے ذریعہ بن جائے گا. کہ تم آسٹریلیا کا نیت کر لو, امریکہ کے وہ انسانوں کی ہدایت کی نیت کر لو, یہاں تک کہ گھر کے تعلیم جو ہوتی ہے, گھر میں مستورات اپنے گھر والوں کو لے کر جو تعلیم کرتے ہیں, اگر اس تعلیم میں بھی بیٹھتے ہو تو پورے عالم کی نیت لے کر بیٹھو, پر تمہاری نیت کی اثر پورے عالم پر پڑے. اور ہم جو ہے اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے ہیں, ہر امت مسلمہ کا ہر فرد اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے ہیں. فرماتے ہیں کہ جو اس امت کا جو فرد بھی امت مسلمہ کا جو فرد بھی دنیا کے جس کونے میں پیدا ہو, جہاں بھی پیدا ہو, وہ اللہ کی طرف سے پورے عالم کی طرف مبعوث ہے, بھیجے ہوئے ہیں حضور کی امتی ہونے کی وجہ سے. اس لیے میرے محترم دوست بزرگوں,
ہمیں اس کی نیت کرنی ہے کہ ہمیں پوری دنیا میں جانا ہے. نیت کرنا ہمارا کام ہے, کوشش کرنا ہمارا کام ہے, لے جانے والا اللہ ہے, اللہ لے جائیں گے. آپ کو یہاں کس نے لائے؟ اللہ نے لائے, آپ نہیں آئے. یہ مجمع یہاں خود بخود نہیں آئے, اللہ نے لایا اس مجمع کو یہاں. اگر اللہ نہیں لاتے یہ مجمع نہیں آ سکتے, نہیں آ پاتے. ہم اللہ سے مانگے, یا اللہ آپ نے ہمیں گھر سے یہاں لایا, آپ ہمیں پوری دنیا کے انسانوں کی ہدایت کے ذریعہ بنا دیں, پوری دنیا کے انسانوں کو ہدایت کے ملنے کا سبب بنا دیں ہماری محنت کو, اور ہمیں اس محنت کے لیے قبول فرما لیں. اللہ سے ہم مانگے ہر فرض نماز کے بعد ایک دعا قبول ہوتی ہے. ہر فرض نماز کے بعد صحابہ اپنے اپنے ضروریات اور حوائج کو فرض نمازوں کے بعد کے وقت کے لیے رکھ دیتے تھے کہ فرض نماز کے بعد اللہ سے مانگیں گے. ہم اللہ سے مانگے کہ اللہ ہمیں اس کام کے لیے آپ قبول فرما لیں. ہمارے نسلوں کے لیے بھی ہم اللہ سے مانگے کہ اللہ ہمارے نسلوں کو بھی آپ قبول فرما لیں. ہمارے خاندان کے بچے بچے کو اللہ آپ نے قبول فرما لیں اس کام کے لیے. تو ہم دعائیں کریں گے, محنت کریں گے, دعائیں کریں گے, اللہ سے مانگیں گے, اللہ تعالی ہمیں قبول فرمائیں گے, اور پھر ساری دنیا کے انسانوں کی ہدایت کے لیے اللہ تعالی ہمیں ذریعہ بنا دیں گے. اپنی قوت بازو سے انسان دین کا کام نہیں کر سکتا ہے. انسان دین کا کام جو کرتا ہے وہ اللہ کی دی ہوئی توفیق سے کرتا ہے. این سعادت بزور بازو نیست تانا بخشت خدا یہ بخشندہ. دین کا کام قوت بازو سے حاصل نہیں ہوتا ہے کہ آدمی اپنے بازو کی قوت سے کرے, اپنی طاقت سے کرے, ایسے نہیں ہے, بلکہ اللہ کی توفیق سے ہوتا ہے. اللہ جیسے توفیق دے وہ کر سکتا ہے. ہم اللہ سے مانگیں گے کہ اللہ ہمیں توفیق دے, ہمیں اپنے دین کے کام کے لیے قبول فرما لے, ہمارے خاندان و نسل کو اللہ قبول فرما لے, ہمارے بچے بچے کو اللہ قبول فرما لے. اللہ سے مانگے, اگر اللہ نے قبول کر لیا ماشاء اللہ تو ہو گیا کام, بن گیا کام. بہت ایسے آدمی ہیں کہ جن کی ظاہری کوئی اسباب مہیا نہیں ہے ان کو, لیکن اللہ تعالیٰ ان سے کام لے رہا ہے, وہ بڑے بڑے تقاضے پورے کر رہے ہیں اور دنیا میں پھر رہے ہیں. ظاہری اسباب ان کے پاس مہیا نہیں ہے. اسباب سے کیا ہوگا؟ اللہ کے حکم سے ہوگا, اللہ کے چاہنے سے ہوگا. اللہ چاہے گا ہو جائے گا, اللہ نہیں چاہے گا نہیں ہوگا. ہم اللہ سے مانگیں گے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے کام لینے کو چاہ لیں. اگر اللہ تعالیٰ ہم سے کام لینا چاہتے ہیں تو پھر میرے بھائی بزرگوں روکنے والا کون ہے؟ کوئی روکنے والا نہیں ہے. اس کام میں دین کی محنت میں کوئی کسی کو آگے نہیں بڑھاتا ہے, کوئی کسی کو پیچھے نہیں ہٹاتا ہے. بڑھانے والا ہٹانے والا کون؟ اللہ ہے. جو صحیح رخ پر چلتا ہے اخلاص کے ساتھ, استخلاص کے ساتھ, استقامت کے ساتھ, ایمان اور صحیح یقین کے ساتھ, اللہ تعالی کی عوامل والی زندگی کے ساتھ جو چلتے ہیں اور آگے بڑھنا چاہتے ہیں, اللہ تعالی انہیں آگے بڑھا دیتے ہیں. اس لیے اللہ کے راستے میں نکل کر صفتوں والی زندگی بھی حاصل کرنی ہے. آپ یہ چھ نمبر والی
یہ صفتوں والی زندگی ایمان کی حقیقت اور جاندار عبادت اور سنت و شریعت والی زندگی علم و ذکر والی زندگی اخلاق والی زندگی حسن معاشرت حسن معاملت والی زندگی اور اخلاص للہیت والی زندگی اور جان مال کی قربانی والی زندگی صفتوں سے مزین زندگی والے جب ہم بن جائیں گے انشاءاللہ تو پھر اللہ تعالی ہمیں اپنے دین کے لیے قبول فرما لیں گے اور اپنے دین کی تقاضوں کو پورے کرنے کے لیے اللہ ہمیں ذریعہ بنا دیں گے. اس کے لیے آپ حضرات ہم سب جو ہیں یہاں نیت ہی کریں کہ ہمیں اللہ کے راستے میں سال سال کے لیے چار چار مہینے کے لیے سات ماہ کے لیے اندرون کے لیے بیرون کے لیے ہمیں نکلنا ہے اور دنیا کے کونے کونے ہمیں جانا ہے. نیت ہم کریں گے اور پہنچانے والا اللہ ہے. اللہ ہمیں ہماری نیت کی سچائی پر, نیت اگر صحیح ہو اور سچا نیت ہو تو اللہ ضرور ہماری نیت پر ہمیں جو ہے دنیا کے ہر جگہ پہنچائیں گے انشاءاللہ اور ہم سے اللہ تعالیٰ کام لیں گے. اس لیے فرمائیں گے بات کہتے ہیں جو بلاتے ہیں لوگوں کو جب اس کا زندگی ان کے قول کے مطابق ہوتا ہے, ان کی محنت کے مطابق ہوتا ہے, ان کی محنت اور ان کی زندگی میں فرق نہیں ہوتا ہے تو لوگوں کے لیے دین کا سمجھنا آسان ہو جاتا ہے. اور جب آدمی دین کی بات کرتا ہے لیکن ان کا زندگی ان کے بات کے خلاف ہے تو دین کا سمجھنا لوگوں کے لیے مشکل ہو جاتا ہے کہ دین کون سا ہے, یہ آدمی کیا چاہتا ہے, یہ آدمی جو بات کر رہا ہے ہم سے کیا چاہتے ہیں. اگر یہ ہم سے جو کر رہا ہے یہ صفات والی زندگی ہم سے چاہتا ہے تو پہلے اس کی زندگی سے ہی ہو, وہ صفات والی زندگی اس میں ہو, وہ صفات والی زندگی کا عامل ہو تاکہ مجمع کے لیے آسان ہو جائے بات کا سمجھنا یہ کیا چاہتے ہیں. اس لیے محترم دوست اور بزرگوں, ہر محنت کرنے والے کی زندگی جو ہے نمونہ, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تمہارے نبی میں تمہارے لیے نمونہ ہے. اسی طرح صحابہ اکرام بھی ہمارے لیے نمونہ ہیں کہ انہوں نے براہ راست رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دین حاصل کیا, دعوت کی محنت سیکھے. تو ہم نے اگر صحابہ اکرام کے نقش قدم پر اس محنت کو ہم نے کیے اور انہیں ان صفتوں کے ساتھ اس محنت کو کیے تو پھر اللہ تعالیٰ کی وہ مدد اور نصرتیں ہم پر بھی اتریں گے جو صحابہ پر اتری تھی. اور ہماری محنت اگر صحابہ کی نقش قدم سے ہٹ کر ہو تو ہم جتنی بھی محنت کریں اور محنت کی مقدار جتنی بھی ہم بڑھائیں لیکن اللہ کی مدد ہمیں حاصل نہیں ہوگی اور بغیر اللہ کی مدد کی یہ گاڑی چلتی نہیں ہے. یہ دعوت والی گاڑی جو چلتی ہے وہ اللہ کی مدد سے چلتی ہے. یہ دنیا کے سارے باطل طاقتیں جو زیر ہوتی ہے وہ اللہ کی مدد کی وجہ سے, وہ اللہ کی مدد کو جب دیکھتا ہے تو حیران رہ جاتا ہے. وہ یہ اس بات کو اقرار کرنا پڑتا ہے کہ یہ کوئی انسانی طاقت نہیں ہے, یہ کوئی مخلوق کی طاقت نہیں ہے. حضرت مولانا یوسف الیاس صاحب رحمتہ اللہ فرمایا کرتے تھے کہ یہ محنت جو ہے تسخیر عالم کا نسخہ ہے, پورے عالم کو تسخیر کرنے کا نسخہ ہے یہ دعوت والی محنت. اگر یہ دعوت والی محنت ہمیں کرنا آ جائے اور جن صفتوں کے ساتھ کرنا چاہیے وہ صفتیں ہمیں پیدا ہو جائے, ان صفتوں کے ساتھ ہم محنت کرنے والے بن جائیں گے تو آج بھی اللہ پورے عالم کو ہمارے لیے مسخر فرما دے, یہ کوئی مشکل بات نہیں ہے.
اس لیے میرے محترم دوست اور بزرگوں سب سے پہلے جو ضروری چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی کو نمونہ بنائیں پورے عالم کے لیے. ہم پورے عالم کی طرف بھیجے ہوئے ہیں. جب ہم نمونہ اپنی زندگی کو نمونہ بنا کر پورے عالم میں پھیلیں گے اور پورے عالم میں جائیں گے ایک کونے سے دوسرے کونے تک, اور جو ہے دنیا والے ہماری زندگی سے متاثر ہوں گے. اچھے انسان, اچھے اخلاق, معاملات کی صفائی, معاشرت کی پاکیزگی, ان صفتوں والے انسانوں کی مطالبہ ہے آج بھی دنیا میں. دنیا والے چاہتے ہیں, بہت پریشان ہیں, اور پریشانی سے نکلنے کا راستہ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ اچھے انسان, بھلے انسان دنیا میں اگر زیادہ ہو جائیں گے تو پھر یہ سارے پریشانیاں ختم ہو جائیں گی. لیکن بھلے انسان بننے کے لیے کوئی کارخانہ تو نہیں ہے دنیا میں. چیزوں کے بنانے کا کارخانہ ہے, چیزوں کے بنانے کا, اعلیٰ اعلیٰ قسم کی چیزوں کے بنانے کا کارخانہ تو ہے, لیکن اعلیٰ قسم کے انسانوں کے بنانے کا کوئی کارخانہ نہیں ہے. وہ کارخانہ یہ دعوت والی محنت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے محنت کے ذریعہ اس زمانے کے سب سے بدترین انسان جو تھے, خونخوار انسان جو تھے, بھیڑیے اور چیر پھاڑ کر کھانے والے جانوروں کی طرح زندگی گزارنے والے جو تھے, انہیں اس محنت کے ذریعے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری دنیا کے لیے نمونہ بنایا. اگر بننا چاہو میرے صحابہ کی طرح بنو. اصحابی کا نجوم, اصحابی کا نجوم, بے آئی ہوں مقتدی تم محتدی. لیکن یہ صحابہ کون ہے؟ یہ تو وہی تھے جو دنیا کی معرفوں کی نظر میں, دنیا والوں کی نظر میں سب سے گھٹے ہوئے اور سب سے بدترین اور سب سے زیادہ خونخوار اور سب سے زیادہ بد اخلاق تھے. یہ اخلاق میں سب سے نیچے کا گرا ہوا انسان تھا. ان کے معاملات میں معاملات کی بگاڑ اور معاشرت کی گندگی اور جو ہے بد اخلاقی میں وہ اتنے آگے تھے, اتنا آگے نکل گئے تھے کہ جنگل کے کوئی جانور بھی تصور نہیں کر سکتا ہے کہ انسان اتنا نیچے گر سکتا ہے. اتنا نیچے گری ہوئی تھی. لیکن وہ کون سی محنت تھی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کی ہے, جس محنت کی وجہ سے وہ پورے دنیا میں سب سے بہترین انسان بن گئے اور سب سے اعلیٰ انسان بن گئے, کہ سارے دنیا کے تعلیم یافتہ لوگ, سارے دنیا کے مالدار, سارے دنیا کے بادشاہوں کو اگر جمع کرو تو ایک صحابہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زیر نگرانی جن کی زندگی بنی ہے, ایک صحابہ کے قدم کے ان کے قدم میں جو گرد و غبار لگتا ہے ان کے برابر بھی نہ ہو یہ دنیا والے. حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے جن حضرات کو نبوت کے لیے انتخاب فرمائے ہیں ان کی شخصیت اتنی اونچی ہے کہ سارے دنیا کی بادشاہوں کو اگر جمع کرو تو سارے دنیا کی بادشاہوں کی شخصیتیں ایک نبی کی شخصیت کے مقابلے میں ان کے فائل میں جو گرد و غبار لگتا ہے یا تو ان کے فائل میں جو ناخن ہے اس کے برابر بھی نہیں ہوگا. سارے دنیا کے بادشاہ امیر شخصیت ایسے اونچے شخصیت والے ہو, نبیوں میں سب سے بڑا مقام والا اور سب سے اونچا مقام والا کون ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور صحابہ کی بیکاری نے اس طرح ابھی چھ نمبر جو ہے یہ وہ سارے سوال ہے جو صحابہ نے کیا.
اور آپ نے اللہ کی سپرد کو دیکھا پوری دنیا میں دنیا کی چسر کرتے ہیں جماعت سے ملنا ہے مجھے جماعت سے ملا یہ کہہ کر وہ اس شیر پر سوار ہو گئے سوار شیر ان کو جو ہے جنگل پار کرا کر آبادی تک پہنچا دیتے یہ یہاں تک کہ آسمان کے چاند سورج پر بھی ان کا جو ہے چندر اللہ سے دعا کرواتے ہیں کہ اللہ یہ عصر کی نماز کی وقت ہے عصر کا نماز یہ فرض ہے تیرا حکم ہے اس کا بھی ادا کرنا ہے اور یہاں کفار کے مقابلے میں ہم لڑ رہے ہیں یہ بھی تیرا حکم ہے جہاد ہے کہ اللہ ایسے فرمانے کے دونوں پورے ہو جائیں دونوں حکم تیرا پورے ہو جائے تو اللہ تعالیٰ نے صحابہ کی اس دعا پر آسمان کی سورج کو جہاز سے فارغ ہو گئے اور سالات عصر سے بھی فارغ ہو گئے یہ تسخیر عالم کا نسخہ ہے پورے عالم کا اگر مسخر کرنا چاہو تو یہ محنت ہے پورے عالم کی نیت سے اس محنت کو سیکھنا ہے اور پورے عالم میں اس محنت کو لے کر جانا ہے اس کے لیے ہم سارے تیار ہیں بھائی اللہ تعالیٰ کی مدد بقدر محنت کے قربانی کے اور نیت کے اگر ہم اپنے نیت پہ سچے ہیں اور ہم محنت کرتے ہیں صحیح نقش پر تو پھر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان اللہ لا یخلف المیعاد اللہ تعالیٰ وعدہ خلافی نہیں کرتے بودنا تم اگر شرط پورا کر دو گے میں بھی اپنا وعدہ پورا کر دوں گا
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تم شرط پورا کر دو, جن شرائط کے ساتھ مشروط ہے میری مدد اور نصرت اور غائب تعریف اس کو پورا کر دو, میں بھی اپنے وعدہ پورا کر دوں گا. پوری دنیا والے دیکھیں گے, دنیا کے سامان والے یا دنیا کے سارے مادی اسباب والے کھلی آنکھوں سے دیکھے گا کہ سبحان اللہ, یہ کوئی طاقت اسباب کی طاقت نہیں ہے, یہ کوئی دنیاوی چیزوں کی طاقت نہیں ہے, یہ تو کوئی غائبی طاقت ہے جس کے مقابلہ ہم نہیں کر سکتے. حضرت مولانا یوسف صاحب فرمان کرتے تھے اگر ہم یہ صفتوں کے ساتھ اس محنت کو سیکھا اور اس محنت کو کرنے لگے تو اللہ تعالیٰ اپنے وعدوں کو پورا کر دے اور دنیا والی کی سارے سازشوں کو اور ان کی ساری جو ہے مکر فریب اور ان کے سارے جو ہے یہ باطل کی سارے پروگرام جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کر دے. اللہ تعالیٰ خیر کر دے گا اور ان کی سازشوں کو انہیں پر اللہ تعالیٰ استعمال کروا دیں گے. اگر ہم نے صحیح نیت سے سچی نیت سے ایمان کی کمال کے ساتھ اللہ اور اس کے رسول کی دعوت کے ساتھ اور عبادات کی پابندی کے ساتھ, یہ دعوت عبادت کو زندہ کرنے کے لیے ہے, یہ دعوت صرف دعوت کے لیے نہیں ہے کہ دعوت زندہ ہو جائے, دعوت سے دعوت سے دعوت زندہ ہونا مقصد نہیں, دعوت سے عبادت زندہ ہونا مقصد ہے. سارے دنیا میں سب سے عبادت میں آگے انبیاء علیہ السلام تھے, اللہ کی عبادت کرنے والے, اللہ کے بندے, اللہ کو ماننے والے تھے انبیاء علیہ السلام 100%. تو اس دعوت کے ذریعے ہم میں بھی اطاعت کی صفت پیدا ہو گئی اللہ کے اور اس کے رسول کی. یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول, ایمان والو اللہ کے اور اس کے رسول کی اطاعت کرو, ہم میں بھی اللہ کے اور اس کے رسول کی اطاعت آ گئی 100%. ہمارے دنیا بھی زندگی کے ہر شعبے میں اللہ کی اطاعت ہو, آزادی نہیں بلکہ پابندی والی زندگی ہو, ہماری اسلامی زندگی دینی زندگی آزادی زندگی نہیں ہوتا ہے, آزاد زندگی نہیں ہوتا ہے, اسلامی زندگی پابندی والی زندگی ہے کہ ہم پابندی کے ساتھ زندگی گزاریں, اللہ اور اس کے رسول کے حکموں کو حکموں والی زندگی. آزادی زندگی یہ شیطانی زندگی ہے, یہ معصیت والی زندگی ہے, عوامر والی زندگی یہ دینی زندگی ہے. اس لیے میرے محترم دوستوں بزرگوں, ہم جو ہے اس کی نیت کریں اور ارادے کریں کہ ہمیں اس کام کی تقاضے کو لے کر پوری دنیا میں جانا ہے اور پوری دنیا کو دین سے اسلام سے باخبر کرنا ہے. آج لوگ موجودہ مسلمانوں کو دیکھ کر اسلام کے بارے میں اپنے رائے قائم کرتا ہے, مسلمانوں کو دیکھ کر کوئی اگر موجودہ زمانے کے مسلمانوں کو دیکھ کر اسلام اور قرآن و حدیث کے بارے میں اگر رائے قائم کرے تو وہ صحیح رائے قائم نہیں کر سکتا, اس لیے کہ مسلمانوں کی زندگی جو ہے وہ آج نمونہ نہیں بنا ہوا ہے. ہم لوگ جو سن 83 میں امریکہ میں گئے تو وہاں مسجد تھی, ایک گھر میں مسجد کی بیان تھا, تو میں نے وہاں بیان کیا, مشورے سے طے ہوا. تو بیان کے بعد دعا کے بعد ایک پرچی اندر بیٹھنے والے عورتوں کی طرف سے پرچی, وہ اس وقت ہم نے سنا تھا کہ نئے نئے عورتیں اور جو مسلمان ہوتی تھی وہ دین کو سیکھنے کے لیے ضروری مسائل دو چار پوچھ لیتے ہیں, اور اس وقت مسلمان میں بیان کرنے والے یہ شاید عالم ہوتے ہیں,
تو ان سے کوئی بات پوچھ لیتے ہیں. اس طرح کا پرچی آئی تو اس پرچی میں یہ لکھا ہوا, کوئی مسئلہ نہیں تھا, پر یہ لکھا ہوا تھا کہ مولوی صاحب آپ نے جو مسلمانوں کی تعارف بیان کی کہ مسلمان ایسے ہیں, صحابہ ایسے تھے, ایسے تھے, ایسے تھے, آپ ایسے مسلمان تو نظر نہیں آتے. وہ سارے مسلمان کہاں ہیں؟ آج کے جو مسلمان ہیں ان کو دیکھ کر تو ہمیں اسلام کی طرف, اسلام کے بارے میں نفرت پیدا ہوتی ہے. ہم نے جس اسلام کے بارے میں سن کر, پڑھ کر, سوچ کر اپنی خاندانی آبائی دین کو چھوڑا, اب یہاں آ کر ہم نے دیکھا کہ ہم نے جن راستوں کو چھوڑ کر آئے ہیں مسلمان اسی راستوں پر مر مٹ رہے ہیں. اب تو ہمیں بڑی حسرت ہو رہی ہے کہ ہم نے اپنے آبائی مذہب کو چھوڑا, دین کو چھوڑا اسلام کے لیے, اور یہ مسلمان مر رہے ہیں ہمارے والی طریقہ اور ہماری والی جو زندگی کو اختیار کرنے کے لیے. تو ہم نے کیوں اپنے آبائی مذہب کو چھوڑا؟ اچھا, وہ جو آپ مسلمانوں کے بارے میں کہہ رہے ہیں وہ مسلمان دنیا میں موجود ہے اس وقت؟ تو ہم نے یہ ہماری طرف سے یہ جواب بھی ایک ہے کہ مسلمان درگور, کہ مسلمان تو قبر میں چلے گئے, اور مسلمانی جو ہے وہ قرآن میں ہے.